بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم ویورس, ویلکم بیک ٹو مائی یوٹیوب چینل فیشن بیوٹی. تو ویورس کیسے ہیں آپ سب لوگ؟ امید ہے آپ سب لوگ ٹھیک ٹھاک ہوں گے, خوش ہوں گے اور خیر خیریت سے ہوں گے. میری بہت ساری دعائیں ہیں آپ سب لوگوں کے لیے. ویورس, آج کی اپنی ویڈیو میں آپ لوگوں کو میں کچھ فراکس کے ڈیزائن دکھا رہی ہوں. اے لائن شرٹس ہیں, اسٹریٹ شرٹ بھی نظر آئیں گے آپ کو, لیکن تمام ڈیزائن پرنٹڈ فیبرک میں بنائے گئے ہیں. چاہیں کوئی بھی کلر لے لیں اور کوئی بھی پرنٹ لے لیں, لیکن اگر آپ نے اس میں اسٹیچنگ کا آپ کو آئیڈیا چاہیے ہو تو آپ میری ویڈیو سے آئیڈیا لے سکتے ہیں. پرنٹڈ ڈریسز میں اس ٹائم لائٹ سی اس طرح کی گولڈ کی لیس لگائی جا رہی ہے, جو کہ آپ کو ایزیلی مارکیٹ سے مل جائے گی. گوٹا ورک کی گولڈن شیڈ میں مل جائیں گی, کاپر شیڈ میں, لائٹ اسکن وائٹ شیڈ میں, سلور شیڈ میں, اور آپ اس طرح سے کوئی بھی لیسز لگا کر اپنے ڈریس کو پیارا سا تیار کروا سکتے ہیں. کمفرٹیبل بھی ڈیزائن رہتے ہیں اور پیارے بھی بن جاتے ہیں. ڈیزائننگ اور لک چیک کر لیں. آج کل ویسے پرنٹ فیبرک کے ٹراؤزرز اور غرارے بہت بنائے جا رہے ہیں, کھلے ٹراؤزر, پلازو آج کل فیشن میں کافی ان ہوا ہوا ہے, اور آپ نے دیکھا ہی ہوگا غرارے خاص طور پر عید کے ڈریسز کے لیے گرلز اور وومن اپنے لیے غرارے بنوا رہی ہیں. یہاں تک کہ مارکیٹ میں اگر آپ کسی بھی بڑی ویب سائٹ پر جائیں تو آپ کو وہاں پر اسٹیچنگ میں غرارہ بھی مل جائے گا, تقریباً 1000 اور اتنے ہی رینج تک میں آپ کو مل رہا ہے. آپ اسٹیچنگ میں منگوا سکتے ہیں اور اس سے زیادہ اور کم کے ریٹ میں بھی ملیں گے آپ کو, لیکن اگر آپ چاہیں تو خود آپ کے پاس جو فیبرک ہے اسی میں آپ اسٹیچنگ کروا لیں. اگر خود آپ کو اسٹیچنگ آتی ہے تو آپ خود کر سکتے ہیں. امید ہے آپ کو ویڈیو اچھی لگی ہوگی. ویڈیو اچھی لگی ہو تو لائک کریں اور اپنے فرینڈ کے ساتھ ضرور شیئرنگ کریں, اور اگر آپ لوگوں نے ہمارے چینل کو ابھی تک سبسکرائب نہیں کیا ہے تو پلیز آپ ہمارے چینل کو سبسکرائب بھی کیجیے, ساتھ میں بیل آئیکون ہے اس کو بھی پریس کریں تاکہ میری ہر آنے والی ویڈیو کا آپ کو نوٹیفیکیشن مل سکے اور آپ لوگ دیکھ سکیں. اس کے علاوہ آپ نے ہماری نیکسٹ ویڈیو میں جو بھی دیکھنا ہو آپ مجھے کامنٹ سیکشن میں کامنٹ کر سکتے ہیں. آپ ہمیں ضرور بتائیے گا کہ آنے والی ویڈیوز میں میں آپ کے لیے کیا لے کر آؤں اور آپ کیا دیکھنا چاہیں گے. اسی طرح کامنٹ کرتے رہا کریں, بہت اچھے آپ لوگوں کے کامنٹس آتے ہیں اور بہت خوشی بھی ہوتی ہے. انشاءاللہ میں آپ لوگوں کے لیے ایک اور نیو ویڈیو لے کر آؤں گی. نیکسٹ ویڈیو تک کے لیے میں آپ لوگوں سے اجازت چاہوں گی. اللہ حافظ. تھینکس فار واچنگ.